बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डिस्कशन 360 और मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अली आवान। मेरा आज का जो व्लॉग है वो है महंगाई के बारे में। आजकल जो महंगाई का जन बोतल से निकला हुआ है वो इस कदर जुनसा है पूरे मुल्क के ऊपर छा गया है कि इससे जान छुड़ाना जुनसा है रोज़ बरोज़ मुश्किल तर होता जा रहा है। यकीन जानिए, जब मुल्क की बागडोर जुनसी है वो अल्लल तल्लों और नाजायज़ तौर पे आने वाले लोगों और नाअहल लोगों के हाथ में आती है तो उस मुल्क का हाल बनाना रिपब्लिक की तरह ही हो जाता है। मुल्क में हर तरफ जुनसा है हंगामे होते हैं। कोई शख्स भी जुनसा है मुल्क का वो खुशहाल आपको नज़र नहीं आएगा। आप किसी आम इंसान को देख लें, एक घरेलू जुनसा है इंसान को देखें, आप एक इंडस्ट्रियलिस्ट को देख लें, आप किसी को भी देख लें, कोई भी आपको पूरे मुल्क में ऐसा शख्स नज़र नहीं आएगा जिसके ज़ुबान पर जुनसा है महंगाई से जुनसा है वो जान छुड़ाने के अल्फाज ना मौजूद हों। जब भी किसी मुल्क की मईशत जुनसी है वो डाउनफॉल पे आ जाती है और उस मुल्क के जो मईशत दान होते हैं वो बुलंदो बांग दावे करने लगते हैं, लेकिन कुछ भी उनके कंट्रोल में नहीं होता। इवन कि आप आजकल ख़ुद ही देख लीजिए कि जो डॉलर है वो इस कदर हाई लेवल पे पहुंच गया है कि वो लोग जो ये दावे करते थे कि हमारे आने पर हम डॉलर को जो है वो 110 पे 50 पे लेकर आएंगे, आज उनके अपने दौर में डॉलर उससे कहीं ज़्यादा ऊपर चला गया है जिसका वो कभी वावेला मचाते थे। डॉलर के ऊपर होने से एक तो महंगाई का जो जिन है वो बहुत ज़्यादा जुनस है वो हरकत में आ जाता है। उसके अलावा न सिर्फ ये एक पॉइंट है कि डॉलर का बढ़ना महंगाई का सबब बनता है, बल्कि मईशत के और कई ऐसे चीज़ें हैं जिनके ऊपर ना ध्यान देने से जुनस है मईशत जुनसी है रोज़ बरोज़ जुनस है वो तबाही की तरफ वो बढ़ती जाती है। जैसा कि आप देख लें कि जो इंडस्ट्रियल जो जोन है, जब किसी मुल्क में जुनसा है उनको बिजली मुहैया ना की जाए, उनकी जुनसे ज़रूरियात को पूरा ना किया जाए और सिर्फ टैक्सेस पे दबाव डाला जाए और टैक्सेस को कलेक्शन करने के लिए जुनसा है वो लोगों के ऊपर बोझ डाला जाए, तो आप यकीन जानिए उस मुल्क की जुनसा मईशत है वो कभी भी अपने पाँव पे खड़ी नहीं हो सकती। यही वजह है कि आज से 5-7 साल पहले ही कई इंडस्ट्रीज जुनसे हैं वो फैसलाबाद के हों, कराची के हों या पूरे मुल्क में किसी भी जगह के हों, उन्होंने पाकिस्तान से अपना पैसा जुनसा है और अपनी इंडस्ट्री जुनसी है बाहर मुंतकिल करना शुरू कर दी थी। और आज जिन मुल्कों में वो इंडस्ट्री लगा के बैठे हुए हैं वहाँ पे उनको 5-5 साल के लिए जुनसा है वो फ्री ऑफ टैक्स जुनसा है वो काम वो कर रहे हैं। और जब वो 5 साल गुजर जाएंगे तो वो एक मतलब टैक्स भी पे करेंगे, लेकिन इतना ही जितना उनके लिए जुनसा वो मुनासिब होगा। यहाँ टैक्सों का जुनसा मेयार है वो इस तरह है कि आप गरीब आदमी हो या अमीर आदमी हो, उसके ऊपर अलग अलग से टैक्सेस जुनसे नहीं हैं, बल्कि एक जैसे सबके ऊपर टैक्सेस लगा दिए जाते हैं, जिसकी वजह से महंगाई जुनसी है और बेरोज़गारी जुनसी है वो बढ़ जाती है। महंगाई का ये आलम है कि आप एक चीज़ अगर आज आपने वो 50 रुपये की ली है तो आप यकीन जानिए 2 दिन के बाद जब आप दोबारा उस चीज़ को लेने के लिए किसी शॉप पर जाएंगे तो आपको वो उससे 25% जो है वो महंगी जो है वो मिल रही होगी और आप सर पकड़ के वहाँ बैठ जाएंगे। ना सिर्फ यहाँ पे ये काम ख़त्म होगा, जब आप किसी शॉपकीपर से ये सवाल करते हैं कि ये महंगा क्यों हो गया है, अभी 2 दिन पहले मैंने ये इतने में ख़रीदी थी, तो वो उसके पास सिर्फ एक ही जवाब होगा कि पीछे से महंगी आ रही है। अब ये पीछे क्या है? पीछे वो जगह है जहाँ से जो उनसे प्रोडक्ट बनती है और फिर उस प्रोडक्ट यानी एक खेत का अगर गंदम है तो वो गंदम जो सी है वो 2 से 3 जो से हैं वो ब्रोकर्स के हाथ से गुज़रती है, और जब ये ब्रोकर्स इसमें आते हैं तो वो अपना जो है मार्जिन इसके अंदर रखते हैं और वो मार्जिन जो है लेते हुए जब मंडी तक वो चीज़ पहुंचती है तो वो महंगी हो जाती है। लेकिन इसके बावजूद भी वो महंगाई जो मंडी तक पहुंचने के तक होती है उसके बावजूद भी कोई चीज़ इतनी महंगी हरगिज़ नहीं हो सकती कि उसको जो है हर 4 दिन के बाद जो है वो बढ़ा दिया जाए। लेकिन यहाँ
جو حکومت ہے اس کی نااہلی جو سی ہے وہ کوٹ کوٹ کر سامنے آتی ہے اور بھری ہوئی ہے، کیونکہ یہ سب دیکھنے کی بات ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ملک میں جو سا ہے وہ مہنگائی نہ بڑھی ہو، تو آپ کا حکومت کا یہ فرض ہے کہ وہ جو پرائس کنٹرول کمیٹی ہیں ان کو فوری طور پہ جو سا ہے وہ ایکٹیو کرے، انہیں نہ صرف جو سا ہے ایک آفس تک محدود رکھے، بلکہ جو پرائس کنٹرول کمیٹیاں ہیں ان کے ارکان جو سے ہیں وہ محلے اور کوچوں تک جو سا جا کر ہر چیز کی جو سا وہ نگرانی کریں، اور ہر ایک زون کے اندر ان کا ایک آفس ہو، اور اس آفس کا نمبر جو سا ہے وہ تمام شہریوں کو جو سا ہے وہ پتہ ہو، تاکہ ایڈورٹائزمنٹ کی جائے، تاکہ جو بھی شکایت ہو اس کا فوری طور پہ جو سا ہے سد باب جو سا وہ کیا جا سکے۔ یہاں پر ہر دکاندار، چاہے وہ سبزی فروش ہے، چاہے وہ کریانہ سٹور ہے، چاہے وہ برانڈ کا کپڑا بیچ رہا ہے، چاہے وہ انڈسٹریلسٹ ہے، چاہے وہ کوئی بھی ایسی چیز بیچ رہا ہے جو ایک عام انسان کی بنیادی ضرورت ہے، وہ اپنی مرضی کے ساتھ اس کی قیمتیں لگا رہا ہے اور اپنی مرضی کے پیسے لے کے وہ یہ چیز مہیا جو ہے وہ کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ اسکول کی سطح پہ لے لیں تو فیسز ہیں بچوں کی، وہ اس قدر بڑھتی جا رہی ہیں کہ ایک عام انسان جو ہے جس کے گھر میں ایک کمانے والا ہے، ان کے لیے جو اپنے بچوں کو پڑھانا بہت ہی مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ کسی چیز کے اوپر کوئی ریٹ جو سی حکومت کی وہ نظر نہیں آتی، اور جن لوگوں نے ہمارے ملک کو جو ہے یرغمال بنایا ہوا ہے، وہ اس چیز کو جانتے ہیں کہ عوام بھی جو ہے وہ کبھی مہنگائی کے خلاف جو ہے وہ سڑکوں پر نہیں آتی۔ ہم لوگ کسی سیاستدان کے پیچھے جو ہے وہ احتجاج کے لیے تو نکل سکتے ہیں، لیکن کبھی بھی ہم اپنے بنیادی حقوق کے لیے جو ہے وہ سڑکوں پر نہیں آتے، نہ ہم احتجاج کرتے ہیں، اور نہ ہی ہمیں اس چیز کا شعور ہے کہ ہمیں ہمارے بنیادی حقوق جو ہیں وہ کیسے جو ہے وہ مل سکتے ہیں۔ مہنگائی سے نپٹنے کے لیے جب تک عوام جو سی ہے اپنا جو ہے اثر رسوخ اور سڑکوں پر احتجاج کے لیے، چاہے یہ احتجاج جو سے ہے وہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہمیں احتجاج جو سے ہے وہ کسی لڑائی جھگڑے سے کرنا ہے، بلکہ خاموش احتجاج کسی بھی پارلیمنٹ کے سامنے کیا جا سکتا ہے، کسی بھی جگہ پر جمع ہو کے احتجاج کیا جا سکتا ہے، پریس کانفرنس کی جا سکتی ہے، پریس جو سے کلب ہیں ان کے باہر جو سے لوگ جمع ہو کے اپنا احتجاج جو سے وہ ریکارڈ کروا سکتے ہیں۔ اور یہ احتجاج آپ یقین کریں جب روز بروز بڑھے گا، لوگ اس میں زیادہ سے زیادہ شامل ہوں گے، تو یقیناً حکومت تک بھی اس چیز کا جو ہے وہ کوئی نہ کوئی جو ہے وہ اثر پڑتا ہے، اور وہ اس کے اوپر کوئی نہ کوئی سٹیپ بھی لیتی ہے۔ لیکن ہمارا اپنا جو ہے مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنے بنیادی حقوق سے ہی جو ہے وہ ناواقف ہیں، جو ہمیں قوانین نے جو ہے اجازت دی ہوئی ہے ہم ان سے ناواقف ہیں، اور بس ہم ایک دوسرے پہ جو ہے وہ انگلیاں اٹھا سکتے ہیں، اور اپنا کردار کسی بھی طریقے سے ادا کرنے کو ہم تیار نہیں ہیں۔ یہی شعور جو سے ہمیں عمران خان نے آج دیا ہے، جو ہمیں کسی بھی سیاستدان نے نہیں دیا، جبکہ سیاستدان نہ صرف سیاستدان بلکہ لیڈر، جو شخص اپنے آپ کو لیڈر کہتا ہے، وہ اپنے عوام کی جو ہے وہ بھلائی کے لیے جو ہے اس کو شعور دیتا ہے اور اسے وہ راستہ دکھاتا ہے جس پہ چل کے جو ہے عوام جو ہے اپنے بنیادی حقوق جو ہے وہ حاصل کر سکے۔ آج جب بھی ہم جو سیاستدان ہم دیکھتے ہیں وہ سارے کے سارے، اگر آپ دیکھ لیں کچھ چند لوگوں کو نکال کے، یہ سب لوگ جو سے مفاد پرست ہیں، پاکستان پہ صرف حکومت کرنا، اپنے مفاد کے لیے کچھ بھی کرنے کو یہ تیار ہوتے ہیں، یہاں تک یہ اپنے جو سے ہیں جو انہوں نے حلف جو سے اٹھایا ہوتا ہے اس کے صریحاً خلاف جو سے جانے پہ بھی تیار ہو جاتے ہیں۔ اگر پیسہ ان کے سامنے رکھ دیا جائے، اگر ڈالر ان کے سامنے رکھ دیے جائیں، تو یہ اپنا آپ بھی جو ہے وہ بیچنے کو جو سے وہ تیار رہتے ہیں۔ ہمارا ملک ایک بہت ہی جو سے ہے کمزور اور بہت ہی خطرناک پوائنٹ پہ آ گیا ہے، اور یہاں یہ حالات ہیں کہ لوگ جو سے خودکشیاں کر رہے ہیں مہنگائی کی وجہ سے، اور مہنگائی کی وجہ سے یعنی آپ یہ دیکھیں کہ ایک بچہ بھی جب اپنی ٹرافی لیتا ہے، یا اپنی کھانے کی چیز، یا اپنی کاپی بک، یا کوئی بھی اپنے استعمال کی چیز لیتا ہے، تو اس کے اوپر بھی ٹیکس جو ہے وہ بچہ پے کرتا ہے۔
تو باقی چیزوں کا آپ خود اندازہ لگا لیں کہ وہ کس قدر جو ہے وہ مہنگی جو ہے دستیاب ہوتی ہوں گی۔ آخر میں میری جو عوام ہے ان سے یہ ریکویسٹ ہے، درخواست ہے کہ وہ مہنگائی کے جن کو قابو کرنے کے لیے اپنا رول ضرور ادا کریں، اور وہ چیزیں جو دن بہ دن مہنگی ہوتی جا رہی ہیں ان کے اوپر قابو پانے کے لیے ان کا استعمال جو ہے وہ کم سے کم کر دیں، اور جو ہے یہ چیزیں جو ہیں دوسروں تک جو ہے شعور جو ہے وہ دوسروں تک پہنچائیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے امید ہے کہ آپ کو میرا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو میرا ویلاگ پسند آیا ہے تو کائنڈلی اس کو میرے چینل کو ڈسکشن 360 کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔